ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تقوم الساعة حتى يقال في الأرض يا الله الله. لا يدخل الجنة قاطع، لا يدخل الجنة قطاع. محترم بھائیو دوستو بزرگو، حدیث پاک کے اندر اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا کہ جو رشتہ ناتا کو توڑتا ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوتا. اس لیے یہ عید ایسی چیز ہے کہ سارے رشتے ناتوں کو جو ٹوٹے ہوئے ہیں وہ ساروں کو جوڑ کر اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں ایسا جوڑ دیتا ہے، ایسی محبت اور ایسی الفت پیدا کرتا ہے کہ یہ عظیم صدیوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عجوبہ بنایا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور یہ عید بڑی خوشی کا دین ہے، اور اس عید کے موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معانقے کے بارے میں بتایا ہے کہ معانقہ کرنا چاہیے،